جعفر آباد، نیشنل بینک آف پاکستان سیبی ریجن کے ریجنل ہیڈ محمد اصغر کی زیر صدارت سیبی ریجن کے تمام برانچ مینیجرز کا اجلاس منعقد ہوا، جس میں نیشنل بینک کے صارفین کو نئے بینک پروڈکٹس جن میں گولڈن لون، ایڈوانس سیلری سمیت دیگر لون کے حوالے سے مکمل آگاہی دی گئی۔ اس موقع پر اجلاس سے خطاب کرتے ہوئے ریجنل ہیڈ محمد اصغر، ایگزیکٹو کریڈٹ علی احمد پانزئی، ریجنل ایگزیکٹو عبدالقدوس رند نے کہا کہ نیشنل بینک صارفین کو ہر ممکن سہولیات فراہم کر رہی ہے، سیلری کی فراہمی، لون سمیت دیگر سہولیات کی فراہمی کے لیے تمام وسائل بروئے کار لائے جا رہے ہیں۔ یہاں عملے کو ہدایات کی گئی ہیں کہ بینکوں میں آنے والے صارفین کو کسی قسم کی مشکلات درپیش نہ ہوں، بلکہ ان کے تمام مسائل بآسانی حل کریں۔ بینک صارفین کو بہتر سہولیات فراہم کرنا ہماری اولین ترجیح ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ تمام مینیجرز بینکوں میں لون ریکوری کو بھی یقینی بنائیں۔ اس موقع پر ایگزیکٹو آپریشنز اینڈ سروسز محمد عمر خان، ریجنل ریٹیل ہیڈ گلزار احمد، آر ایم آئی ممبر خالد حسین رند، علی حیدر جمالی سمیت دیگر نے بھی شرکت کی، جبکہ ریجنل ہیڈ نے ڈیرہ الائیار برانچ کی بہترین کارکردگی پر مینیجر حمبیر خان رند کی تعریف کی اور ان کی کارکردگی کو سراہا۔